बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। और लंदन में चौधरी सालेक पहुंचे और नवाज शरीफ से उनकी मुलाकात है। नवाज शरीफ के साहबजादे हुसैन नवाज ने उनका इस्तकबाल किया। लंदन के कुछ सोर्सेज हमें बता रहे हैं कि दरअसल कौन सा पैकेज प्लान है जो चौधरी शुजात को मिला था जरदारी साहब के हाथों, और उसकी एग्जीक्यूशन की गारंटी दरअसल मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से चाहिए थी। वो डेफिनेटली आपके साथ शेयर करना है। एस्टेब्लिशमेंट का एक अहम तरीन नुमाइंदा जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं उससे थोड़ी देर कबल जमान पार्क में मौजूद था। इमरान खान साहब के पास कोई मैसेज था, क्या चीज़ थी, हम डेफिनेटली उसको भी डेफिनेटली डिस्कस करेंगे। परवेज इलाही ज़बरदस्त तगड़ी किस्म की बार्गेनिंग पोजीशन पे इस वक्त चल रहा है, जो चीज़ें वो भी हमने आपके साथ शेयर करनी है। और सबसे पहले सजाए मौत टल गई है राना सनाउल्लाह साहब की, और कितने मोजज़ाती तरीके से टली है कि काश ये तो ईरान में भी नहीं होता इतनी तेज़ी से इंसाफ जितना आज तेजी से इंसाफ हुआ है। आप हैरान रह जाएंगे जब मैं आपको इनसाइड डिटेल बताऊंगा ना, आप परेशान हो जाएंगे। वेट हो रहा है हर एक की तरफ से कि भाई दरखास्त तो जारी हो जाए। जैसी दरखास्त जारी होंगे हम फौरन इस सारे मामले को कवर कर देंगे। वो गवाहान जिन्होंने कहा हमने खुद देखा, वो गवाहान आज किस तरह उसी वक्त लिख लिख के दे रहे थे कि सर हमने तो कोई देखा ही नहीं, हमें तो कुछ पता ही नहीं था। डिटेल्स बड़ी ही इंटरेस्टिंग है, तो वीडियो आपने मिस नहीं करनी, मुकम्मल ये व्लॉग देखना। तो सबसे पहले राना सनाउल्लाह साहब से बात करें। 2019 का केस है जी, मंशियात का जी, बाबू साबू पे था। वो फैसलाबाद से लाहौर के अंदर आ रहे थे और दो गवाह थे उसके अंदर। एक एहसान आजम थे इंस्पेक्टर साहब, और एक थे असिस्टेंट डायरेक्टर इम्तियाज़ अहमद चीमा। ये दो ही मेन गवाह थे, जिसकी बिना पर खैर पीटीआई लोगों ने भी कोई कम चुसे नहीं की इसमें, जो उन्होंने इसके अंदर कर दिया था कि मैं जान अल्लाह को देनी और ये सब करना है। खैर बहुत ज़्यादा ड्रैग कर दिया गया। इसमें पीटीआई की गवर्नमेंट की भी बहुत ज़्यादा नेग्लिजेंस है, कोई शक नहीं। आज राना सनाउल्लाह साहब 2019 के वो 14-15 किलो की जो हेरोइन थी उस मंशियात केस से बरी हो गए हैं। दो गवाह मैंने बताया था एंटी नार्कोटिक्स फोर्स के थे, एक थे असिस्टेंट डायरेक्टर इम्तियाज़ अहमद चीबा और एक थे एहसान आजम साहब, ये इंस्पेक्टर थे। और पहले इन दोनों ने ही गवाही डाली थी, इन दोनों की ही रिटर्न गवाही थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि हमने गाड़ी से मंशियात बरामद की थी राना सनाउल्लाह साहब की, उस प्राडो या लैंड क्रूज़र के अंदर से। मगर आज ये दोनों मुकरे हैं। वजह भी बता दूं क्यों मुकरे हैं। वो कह रहे हैं हमने ऐसा कोई बयान माजी में दिया ही नहीं, और हमने तो हेरोइन देखी ही नहीं। अच्छा, हम उस दिन कार्रवाई में जरूर थे, गिरफ्तार भी किया, लेकिन हमें नजर कुछ नहीं आया था। लिहाजा हम राना सनाउल्लाह के हवाले से कोई भी कार्रवाई नहीं करना चाहते। तो इस्तगासा को की तरफ से हमें किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है जी। अच्छा जी, और सुने मज़े की बात, ये बयान एहसान आज़म और इम्तियाज़ अहमद चीमा जो है असिस्टेंट डायरेक्टर इंस्पेक्टर, इन दोनों का आज ही हैंड रिटन जमा हुआ है, आज ही की तारीख में हुआ है। ठीक है जी। अब सुने, आज ही गवाहों ने वापस लिया अपनी पिछली स्टेटमेंट को। स्पीडी चेक करें ट्रायल। आज ही बरियत की दरख्वास्त भी दायर हो गई है ना, मजेदार चीज। आज ही बरियत की दरख्वास्त दायर हुई। इवन उन्होंने कहा वो सब्र तो कर लें, सरकारी वकील कहता है वो सब्र तो कर लें, मतलब भाई दरख्वास्त तो जारी करने दें। यहां तक गुफ्तगू हुई। अच्छा जी, आज ही बरियत की दरख्वास्त हुई। सबसे बड़ी बात बताऊं, सुबह दरख्वास्त दायर हुई है, 2 बजे फैसला भी हो गया। राना सनाउल्लाह साहब मंशियात केस में, 15 किलो की मंशियात रखे केस में बाइज्जत बरी हो गए हैं। शायद नहीं होगी उनकी, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैंने एनआरओ की इस्टेब्लिशमेंट देखी है। इतना स्पीडी एनआरओ, इतनी जल्दी केस खत्म। या अल्लाह काश इस मुल्क को राना सनाउल्लाह जैसा हर मुल्जिम दे, ऐसा ही इंसाफ मिले इस मुल्क के अंदर। दिल बाग बाग हो गया सर। और यहाँ 3.5 साल किसी का फर्द जुर्म ही आयद नहीं हुआ। इनका फर्द जुर्म ही नहीं बना राना सनाउल्लाह साहब का, क्योंकि इन्होंने इतने डिले टैक्टिक्स किए। फर्द जुर्म इतनी बारी कहा गया, लेकिन वकील पेश, ये नहीं वो नहीं वो नहीं वो नहीं करते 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 यहाँ तक ले आए, क्योंकि एक ख़ास मोड रिक्वायर्ड था, एक ख़ास हुकूमती सिचुएशन रिक्वायर्ड थी, एक ख़ास सियासी मंजरनामा रिक्वायर्ड था। जैसे ही वो मुआफ़िक आया, आज केस ख़त्म। तो इतनी स्पीड से हुआ। और सुन ले जी, एएनएफ एंटी नार्कोटिक फोर्स का जो इदारा है, ये वजारत दाखिला के ज़िम्मे बराह रास्त आता है, अंडर राना सनाउल्लाह साहब के अंडर आता है। आप मुझे बताएं, क्या अपने बॉस के ख़िलाफ़ एक इंस्पेक्टर और एक असिस्टेंट डायरेक्टर लेवल का बंदा गवाही देगा? ये पाकिस्तान है। क्या वो गवाही देगा कि आपने देखी थी 15 किलो हेरोइन, ये नहीं देखी थी? कभी भी नहीं देगा। मैं कह रहा हूँ नहीं होगी, मुझे इससे कोई गिला नहीं है। मगर ये जो ड्रामाई क्लोजिंग देते हैं ना
چاہے سلمان شہباز کی شکل میں ہوں، چاہے اسحاق ڈار کی شکل میں ہوں، چاہے مریم بی بی کی شکل میں ہوں، چاہے شہباز شریف کے کیسز کی شکل میں ہوں، یہ جو ڈرامائی کلوزنگ دیتے ہیں نا، وہ سر طریقے سے کریں نا کیسز ختم. کچھ اعتبار تو رہنے دیں پاکستان کی عدلیہ پر، کچھ اعتبار تو رہنے دیں پاکستان کے قوانین پر، کچھ اعتبار تو رہنے دیں پاکستان کے سسٹم پر. یہاں 60 سال سے کسی کی عدالتوں کے، کسی کی جائیداد کے فیصلے نہیں. ایک دن میں گواہ پچھلی گواہی ختم کر کے دوسری گواہی کی درخواست دے کے اپنے آپ کو بری کر کے اسی وقت بریت کی درخواست دے کے اسی وقت فیصلہ ہو رہا ہے. ایسا کب ہوا ہے پاکستان میں؟ اچھا جی، اور سنیں جی، یہ اتنا اہم کیس تھا، اگر فرد جرم عائد ہوتی پھر اس کے بعد پروسیڈنگ آگے کی بڑھتی جس میں ثبوت دینے تھے ANF نے، وہ یونیفارم والے بندوں نے کہا ہے. شہریار آفریدی تو چھوڑ ہی دینا، جنہیں جان اللہ کو دینی تھی، کلمے پڑھ پڑھ کے بتا رہے تھے. وہ تمام افراد کدھر ہیں؟ کدھر ہیں جنہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا؟ مجھے ضرور بتائیے گا، میں جاننا چاہ رہا ہوں. اس میں جس بندے کو پھانسی کی سزا ہو سکتی ہے نارکوٹکس کے کیس میں 15 کلو ہیروئن، اتنی سپیڈ سے NRO دیا ہے. میں نے کہا یہ میں آپ کو ضرور بتا دوں، پہلے تاخیر اتنی کی. اب آج دوسری خبریں اسمبلیاں تحلیل کرنے کے حوالے سے نا جی، بہت سی خبریں اس وقت گرم ہو رہی ہیں. خیبر پختونخوا کے ممبران کو کچھ ریزرویشن تھی، تحفظات تھی، چاہے اس کے کہ عمران خان صاحب کا حکم چلنا تھا، لیکن وہ ان کو یہ تحفظات تھا کہ اگر خیبر پختونخوا کی اسمبلی پہلے تحلیل کر دی گئی نا تو پرویز الہی صاحب پنجاب اسمبلی تحلیل نہیں کریں گے. یہ پرویز الہی ان کو شک ہے کہ کہیں نہ کہیں کو بارگن کر رہے ہیں یا کچھ ایسا چل رہا ہے. فارمولہ طے کیا جا رہا، اور جو طے کیا جا رہا ہے، جو خبریں چل رہی ہیں کاف لیگ کی طرف سے، کیونکہ اب اس کی صداقت بھی پتہ چل گئی ہے نا، پیکج پلان چل رہے ہیں. PTI کے لیے جو ہے وہ شرط یہ ہے کاف لیگ کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ. کاف لیگ نے شرط رکھی کہ ہمارے ساتھ پورے پنجاب کے اندر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے آپ، بلکہ پاکستان کے اندر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے. یہ کیسے کرنی ہے اس پر بات چل رہی ہے اس وقت. اور اگلا وزیر اعظم کاف لیگ سے ہوگا. پرویز الہی صاحب مونس الہی صاحب کے سلسلے میں پلان کر کے بیٹھے ہیں کہ اگلا وزیر اعلیٰ جو پنجاب کا ہوگا وہ مونس الہی کو نمائندہ رکھنا ہے. اوکے، یہ بھی سمجھ آ گئی. اچھا، یہ تو ہو گیا PTI کے لیے جو ایک نیگوسیشن چل رہی ہے یا ایک فارمولہ طے ہو رہا ہے مسلم لیگ کاف کا. ادھر چودھری صالح، چودھری شجاعت کے نمائندے بن کے لندن میں اس وقت موجود ہیں اور نواز شریف صاحب سے ان کی ملاقات. اچھا، جو ذرائع کی خبریں ہیں وہ یہ ہیں کہ چودھری شجاعت کے بہا پہ جو ملاقات ہو رہی ہے نا، نواز شریف صاحب نے بالآخر کہا ہے کہ جی اسمبلیاں نہیں توڑنی، اور جو 4-5 بندے ہیں چودھری صاحب نے کہا ہے ہمارے 5-6 MPs ہیں ہمارے ساتھ، جو 10 چودھری پرویز الہی کے ساتھ، ان میں سے 5-6 ہمارے ساتھ ہیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی، پھر پرویز الہی صاحب کو کہہ دیں گے وہ PDM کے امیدوار بن جائے، ان کی وزارت اعلیٰ کہیں نہیں رہے گی. تو یہ پیکج تک پہ بات ہو چکی ہے، اور دیکھتے ہیں کہاں جاتے. عزت تو PTI کے ساتھ رہنے میں ہی ہے پرویز الہی صاحب کی، اور امید بھی یہی کہ وہ عزت کے ساتھ ہی رہنا چاہیں گے. لیکن بہرحال اس وقت دونوں طرف سے پیکج ہے. پرویز الہی صاحب اور کاف لیگ کی جو ٹیم ہے PTI کے ساتھ جس طرح نیگوشیٹ کر رہی ہے، اوکے ٹھیک ہے، سیاست ہے بھائی، ہونا چاہیے. مگر یہ جو لندن والا پلان ہے جو نواز شریف صاحب نے باقاعدہ آمادگی کا اظہار کیا اور اپنے آپ کو مکمل ایکٹیو بھی صبح انہوں نے بتا دیا تھا کر کے، تو وہ ایک دوسری چیز ہے. اب آ جاؤں جی ایوان صدر. اس وقت ہم مذاکرات کا کوئی شک نہیں مرکز بنا ہوا ہے. اسحاق ڈار صاحب 5 ملاقاتیں کر چکے ہیں. ڈیفینیٹلی نواز شریف اور شہباز شریف وغیرہ کے میسیجز وغیرہ کنوے ہو رہے ہیں، حکومت کے میسیج کنوے ہو رہے ہیں، اور صدر عارف الوی کہہ چکے ہیں وہ بہترین قسم کے نیگوشیٹر ہیں، مذاکرات کار ہیں. صدر عارف الوی جیسا بندہ ان کی تعریف کر رہا ہے. تو آج نا ایوان صدر میں عمران خان کا نمائندہ پہنچ رہا ہے، جی ہاں، شبلی فراز صاحب، اور وہ عمران خان صاحب کے سارے جوابات لے کے جو اسحاق ڈار صاحب نے جو آپشنز دی تھی نا، ان کے جوابات عمران خان صاحب کے لے کے آج عارف الوی کے ساتھ مل رہے ہیں شبلی فراز صاحب. ٹھیک ہے جی، اور ڈیفینیٹلی اس کے اندر وہ چیزیں ایسی ہوں گی. اور اب آ جاؤں دوسرا ملاقات کا مرکز، وہ ہے زمان پارک. پرویز الہی کی آج عمران خان صاحب سے ملاقات ہے جی. اچھا وہ تو ہے، لیکن اس سے پہلے ایک اور اہم ملاقات ہوئی ہے، وہ ہے اعجاز الحق صاحب کی. ٹھیک ہے، جنہوں نے اس سے پہلے بہت کردار ادا کیا، اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ بن کے، اور ان کی انہوں نے انکشاف کیا تھا نا شہباز شریف صاحب سے متعلق کہ وہ گاڑی کی ڈگی میں بیٹھ کے GHQ کے اندر جاتے تھے، ملک محمد خان کی گاڑی کے اندر بیٹھ کے. جی ہاں، اعجاز الحق صاحب کوئی شک نہیں اپنا بھرپور کردار ادا کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ بن کے. تو آج وہ عمران خان صاحب کے پاس زمان پارک میں انہوں نے ملاقات کی ہے،
اور دیکھیں اس کے کیا نتائج آتے ہیں. تو بہرحال کوئی میسج ہو یا کچھ بھی ہو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن بہرحال وہ پہنچے اعجاز الحق صاحب زمان پاک پہ. تو جیسی کچھ اس کی منٹس شیئر ہوتی ہیں، لیکن میرے لیے یہی کافی ہے کہ ماضی میں ان کے سارا ہی کردار وہ خود بھی مان چکے ہیں اور بڑے بڑے طاقتور حلقے بھی مان چکے ہیں کہ یہ ہمارا نمائندہ ہے. ٹھیک ہے جی. ایک زمانے میں چودھری نثار صاحب ہوتے تھے نا، تو اب وہ اعجاز الحق صاحب کردار ادا کر رہے ہیں. تو یہاں تک ہے. تو یہ وہ تمام خبریں میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. چونکہ سینیریو یہ والا چل رہا ہے، تو چند گھنٹے 1-2 دن یہ بہت ہی اہم ہے. سچویشنز اس سپیڈ کے ساتھ چینج ہو رہی ہے. اب پیکج پلان شروع ہو گیا. پاکستان کی نہیں ٹینشن، یہ میں آپ کو بتا دوں. کسی طرح پنجاب کی حکومت لینی ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.